मज़हब को सच्चा साबित करने के लिए कभी भी साइंस की ज़रूरत नहीं पड़ी, लेकिन कुरान पाक की सूरतुल नजम में ब्लैक होल्स और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेराज पर जाने का जिक्र किस तरह आया है और आयत में जिस बेरी के दरख्त का जिक्र है वो दरअसल ब्लैक होल कैसे है और कैसे वो कायनात से जन्नतुल मावा की तरफ जाने का रास्ता है, आज की इस वीडियो में आपको इससे आगाह किया जाएगा और साथ ही साथ ब्लैक होल के बारे में भी बताया जाएगा। साइंसदान पहली बार कायनात के एक बड़े राज ब्लैक होल की पहली तस्वीर लेने में कामयाब हो गए हैं, जो एक दूर दराज वाक़े के खिशा में मौजूद था। इस हवाले से एक रिपोर्ट जारी की गई है जिसमें साइंसदानों ने ब्लैक होल्स और मेराज मुस्तफा के बारे में तहकीक की। इस तहकीक में सूरतुल नजम की आयत का हवाला भी दिया गया। रिपोर्ट में कहा गया कि एस्ट्रोफिजिस्ट जब कहते थे कि सितारे टूटकर ब्लैक होल में जाते हैं तो ब्लैक होल सितारों में तब्दील हो जाते हैं, इसे एक मजाक समझा जाता था। 2011 में साइंसदान सितारों के ब्लैक होल में जाने बारे दावे को साबित नहीं कर सके थे, लेकिन अब वो इसमें कामयाब हो गए हैं। इस रिपोर्ट के मुताबिक जिस तहकीक पर साइंसदान पहुंचे हैं, इसके बारे साइंसदानों का दावा है कि कुरान पाक की सूरतुल नजम में ब्लैक होल्स और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेराज पर जाने का जिक्र है। साइंसदान ब्लैक होल्स के बारे तहकीक से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज पर जाने की तस्दीक करते हैं। साइंसदान इस बात की भी तस्दीक करते हैं कि आयत में जिस बेरी के दरख्त का जिक्र है वो दरअसल ब्लैक होल कैसे है और कैसे वो इस कायनात से जन्नतुल मावा की जानिब जाने का रास्ता है। वाज़ेह रहे कि इस रिपोर्ट में सूरतुल नजम की आयत का बाकायदा जिक्र किया गया। सूरतुल नजम की पहली 18 आयत का तर्जुमा कुछ इस तरह है, सितारे की कसम है जब वो डूबने लगे, तुम्हारा रफीक ना गुमराह हुआ है और ना बहका है और ना वो अपनी ख्वाहिश से कुछ कहता है, ये तो वही है जो उस पर आती है। बड़े ताकतवर ने इसे सिखाया है, जो बड़ा जोरावर है बस वो कायम हुआ और वो ऊंचे किनारे पर था, फिर नज़दीक हुआ, फिर और भी करीब हुआ, फिर फासला 2 कमान के बराबर था या उससे भी कम। फिर उसने अल्लाह के बंदे के दिल में अलका किया जो कुछ अलका किया, दिल ने झूठ नहीं कहा था जो देखा था। फिर जो कुछ उसने देखा तुम उसमें झगड़ते हो, और उसने उसको एक बार और भी देखा सिदरतुल मुंतहा के पास, जिसके पास जन्नतुल मावा है, जबकि सिदरत पर छा रहा था यानी नूर, ना तो नजर बहकी ना हद से बड़ी। बेशक उसने अपने रब की बड़ी बड़ी निशानियां देखी। वाज़ेह रहे कि साइंसदान पहली बार कायनात के एक बड़े राज ब्लैक होल की तस्वीर लेने में कामयाब हो गए हैं, जो एक दूर दराज वाक़े के खिशा में मौजूद था। ये ब्लैक होल 40 अरब किलोमीटर के हुजम का था, यानी जमीन से 3 गुना बड़ा, जबकि साइंसदानों ने इसे अफरीद करार दिया है। यह ब्लैक होल जमीन से 500 मिलियन ट्रिलियन किलोमीटर दूर वाक़ था और इसकी तस्वीर दुनिया भर से इवेंट हॉरिजन टेलीस्कोप यानी EST नामी 8 रेडियो दूरबीनों के एक नेटवर्क ने ली, जिसके लिए 200 से ज़ायद साइंसदानों ने मिलकर काम किया। ये पहली बार है कि साइंसदान किसी ब्लैक होल की तस्वीर लेने में कामयाब हो सके, जिससे कायनात के इस राज को समझने में मदद मिल सकेगी। इस तस्वीर में मादे का एक हाला दिखाई दे रहा है जो ब्लैक होल के गिर्द दायरे की शक्ल में है, जबकि हाले के दरमियान स्याह चीज ब्लैक होल है। ब्लैक होल अपनी शदीद कशिश शक्ल की वजह से जब सितारों को निकलता है तो सितारों के इन टुकड़ों में रगड़ की वजह से शदीद दबाव पैदा होता है और इसकी वजह से रेडियो लहरें निकलती हैं, और यही लहरें EST ने डिटेक्ट की। इवेंट होराइजन टेलीस्कोप के बाद डायरेक्टर और हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के मुहक्किक ने इस बारे में बताया कि ब्लैक होल हमारी कायनात के चंद पुरअसरार तरीन चीज़ों में से एक हैं और हम वो देख रहे हैं जिसके बारे में हमारा ख्याल था कि इसे देखना मुमकिन नहीं। हमने ब्लैक होल की एक तस्वीर ले ली है। नीदरलैंड की रॉडवुड यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हेनो फ्लेकी ने बताया कि ब्लैक होल एक कशा M87 में वाक़ है और हम जो देख रहे हैं वो हमारे पूरे निज़ाम शमसी के हुजम से भी बड़ा है। उनका कहना था कि ये हमारे ख्याल में इस वक्त कायनात में मौजूद चंद सबसे भारी ब्लैक होल्स में से एक है, जो किसी अफरीद से कम नहीं। ये यूं कह लें कि कायनात के ब्लैक होल का हैवी वेट चैंपियन इसको कहा जाता है। सवाल ये पैदा होता है कि वाक़े मेराज और नजरिया इजाफियत क्या है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पैदा करदा वसीअ अरीज़ कायनात कुछ खास उसूल और ज़वाबित के तहत अपने निज़ाम को कायम दायम रखे हुए है। यही वो उसूल हैं जिनके बलबूते पर कारगाह हस्ती रवां दवा है। कुरान करीम में अल्लाह ताला का इरशाद मुबारक है कि उसकी सुन्नत यानी निज़ाम नाकाबिल तब्दील है। यही सबब है कि आज लाखों नूरी साल की वसत में बिखरे करोड़ों सितारों की पैदाइश, उनकी मौजूदा हालत, उनके मकनातीसी दायरा कशिश और उनमें पाए जाने वाले बुनियादी अनासर के हवाले से माहिरीन फल्कियात ने जितनी भी तहकीकात की हैं, कायनात के हर गोशे में उन्होंने खास जगानगत पाई है। और इस तलाश जस्तजु से अल्लाह ताला के फरमान फलन तजिदा लिसुन्नतिल्लाहि तब्दीला, बस तुम अल्लाह के निज़ाम में किसी किस्म की तब्दीली नहीं पाओगे कि तस्दीक फराहम हुई है।
اللہ رب العزت نے اس نظام ہستی کو جن قرینوں اور ضابطوں کا پابند ٹھہرایا ہے انہیں اصطلاحاً اللہ کی عادت کا نام دیا جاتا ہے۔ خداوند قدوس نے انسانیت کی رشد و ہدایت اور اصلاح احوال کے لیے سلسلہ انبیاء قائم کیا اور ہر نبی کو کسی خاص علاقے یا قوم کی طرف کسی خاص مقصد کی انجام دہی کے لیے مبعوث فرمایا۔ پھر جب کسی امت نے اپنے پیغمبر کی تکذیب کی تو اللہ تعالیٰ نے اپنے اس برگزیدہ نبی علیہ السلام کی تائید میں اس نبی علیہ السلام کے ہاتھ سے کچھ نشانیاں ظاہر فرمائیں۔ انبیاء کے دست مبارک سے ظہور پذیر ہونے والی نشانیوں کو اللہ کی قدرت کا نام دیا جاتا ہے۔ کسی نبی کی نبوت کی دلیل کے طور پر اللہ کی عادت کے مربوط نظام یعنی عالمی اسباب کی طے شدہ اصول و ضوابط سے ہٹ کر کسی فعل کے صادر ہونے کو معجزہ کہا جاتا ہے۔ معجزہ معراج کی دیگر معجزات پر بھی فضیلت ہے۔ عالمی انسانیت کی طرف بھیجے گئے انبیاء کرام کی مجموعی تعداد کم و بیش 1,24,000 ہے۔ ہمارے نبی معظم جمیع انسانیت کی طرف مبعوث کیے جانے کی فضیلت کے علاوہ رتبے میں بھی باقی تمام انبیاء سے بڑھ کر ہیں۔ اسی طرح آپ کے معجزات مبارک بھی دیگر انبیاء کرام کے جملہ معجزات سے فضیلت اور مقام و مرتبہ میں کہیں اعلیٰ ہیں۔ نبی آخر الزماں کے سارے معجزات میں سب سے اعلیٰ اور عرفہ شان کا مالک معجزہ معراج ہے۔ سرور کائنات کو بے شمار معجزات پر معجزہ معراج کو نمایاں فضیلت حاصل ہے۔ تاریخ انبیاء علیہ السلام کا مطالعہ کرنے سے معلوم ہوتا ہے کہ ہر نبی کو اللہ تعالیٰ نے اس کی حسب شان معجزات کی دولت سے نوازا۔ عقل انسانی کسی زمانے میں جس خاص فن میں مشاق ہوتی اس قوم کے نبی کو اس کے مطابق ایسا معجزہ عطا کیا جاتا کہ اس کے پورے دور نبوت میں کوئی ایسی چیز ایجاد نہ ہو جو اس نبی کے معجزے کو پیچھے چھوڑ دے، تاکہ امت اپنے نبی کو خود سے برتر جان کر اس کی نبوت و رسالت پر بآسانی ایمان لا سکے۔ چنانچہ ہم دیکھتے ہیں کہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام کی امت جادو میں کمال رکھتی تھی، اس لیے آپ علیہ السلام کو جادو کا توڑ عطا کرنے والے اور اس پر حاوی ہو جانے والے معجزات عطا کیے گئے۔ یہی سبب ہے کہ فرعون کی شہ پر آپ علیہ السلام کے مقابلے میں آنے والے تمام جادوگروں نے موسیٰ علیہ السلام کی صلاحیت معجزہ کو اپنے شیطانی جادو سے برتر مانتے ہوئے ان کے آگے سر تسلیم خم کر دیا تھا۔ اسی طرح سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں جب فن طب اپنے عروج پر تھا، اللہ رب العزت نے انہیں احیاء موتیٰ جیسے عظیم معجزے سے سرفراز فرمایا۔ آپ کے دور کے عام اتباع تو پیچیدہ بیماریوں کے علاج میں ماہر تھے، مگر مسیح علیہ السلام کی مسیحائی مردوں کو بھی زندگی کی دولت سے نوازتی نظر آتی ہے۔ ان مثالوں سے یہ بات بخوبی واضح ہوتی ہے کہ نبی علیہ السلام اپنے دور نبوت کے ہر کمال سے ہمیشہ آگے ہوتا ہے، اور امت جس کمال پر فائز ہوتی ہے نبی اس کمال پر حاوی ہوتا ہے۔ گزشتہ تمام انبیاء علیہ السلام کی نبوتیں زمان و مکان کی پابند تھیں، لہٰذا انہیں دیے جانے والے معجزات بھی محدود نوعیت کے تھے۔ نبی آخر الزمان پر چونکہ سلسلہ نبوت کا اختتام ہونا تھا اور تاجدار کون و مکان کو تمام زمانوں کے لیے نبی رحمت اور ختم المرسلین قرار دیا جا رہا تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایسا معجزہ عطا فرمایا جو تمام معجزات کا سردار کہلایا، اور تا قیامت تمام زمانوں کی انسانیت اور جملہ اقوام عالم مل کر بھی اسے معجزہ جلیلہ کی برابری کرنا تو کجا اسے مکمل طور پر سمجھ بھی نہیں سکتی۔ اللہ رب العزت کو معلوم تھا کہ امت محمدی پہلی امتوں سے ہزارہ گنا زیادہ ترقی کرتے ہوئے چاند پر قدم رکھے گی اور ستاروں پر کمر ڈالے گی، لہٰذا اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب نبی کو مکان و لامکان کی وسعتوں سے نکال کر اپنے قرب کی وہ خاص نعمت عطا فرمائی جس کا گمان بھی عقل انسانی نہیں کر سکتی۔ ان حقائق سے آگہی کے بعد ہم یہ کہنے میں حق بجانب ہیں کہ دیگر انبیاء علیہ السلام کے ساتھ ساتھ حضور کے باقی تمام معجزات میں سے کوئی بھی معجزہ آپ کے معجزہ معراج کی عظمت و رفعت کا ہمسر نہیں ہے، کیونکہ یہ ایک دائمی معجزہ ہے جو دیگر معجزات کے برخلاف تا قیام قیامت امت محمدی کے لیے حجت تامہ ہے۔ معراج کمال معراج معجزات مصطفیٰ ہے، اور یہ معجزہ واقعی اس شان کے لائق ہے کہ دیگر تمام معجزات کا سردار قرار پائے۔ جب 27 رجب کی سوہانی شب کے انتہائی مختصر سے لمحات میں اللہ رب العزت تاجدار کائنات کو مسجد حرام کی معطر فضاؤں سے نہ صرف مسجد اقصیٰ تک بلکہ اجرام سماوی سے پرے کائنات کی وسیع و عریض وسعتوں کے اس پار عالم لامکان کی حدود کی بھی دوسری طرف اپنے عرش تک لے گئے، اور اسی قلیل مدتی ساعت میں آپ دوبارہ اس زمین پر جلوہ افروز بھی ہو گئے۔ علم انسانی کی موجودہ معراج سے قبل انسانی استعداد کے پروردہ علوم اس قدر کافی نہ تھے کہ ہم کسی معجزے کی کسی معمولی سی جزئی کی بھی اپنی کمال و بصیرت و دانش کی بنا پر کوئی توضیح کر سکتے۔ اس کے باوجود جمیع مسلمان عالم ایمان بالغیب اور قدرت الہیہ کے ظہور پر فقط اپنے بلوث ایمان کی بدولت کسی عقلی دلیل کے بغیر ہمیشہ سے معجزہ معراج کے قائل رہے ہیں۔ فی زمانہ علوم انسانی اس قدر ترقی کر چکے ہیں کہ خیر القرون کے بعض معمولی نوعیت کے خرق عادت واقعات کی توضیحات اب کسی قدر انسانی عقل کی سمجھ میں آنا شروع ہو گئی ہیں۔ عقل انسانی اپنی گوناگون ترقی کے باعث آج اس مقام پر فائز ہے کہ اللہ تعالیٰ کی عادت یعنی عالمی اسباب کی بہت سی پیچیدہ گتھیاں سلجھانے کے علاوہ اس کی قدرت کے اظہار کو بھی بعض قرینوں کی مدد سے جزوًا سمجھنے اور اللہ تعالیٰ کی عظمت کے معترف ہونے کے قابل ہو رہی ہے۔ جوں جوں عقل اپنے کمال کی طرف بڑھے گی، معجزے کی صحت کے قریب تر ہوتی چلے جائے گی، اور وہ دن دور نہیں جب سراسر مادی عقل کے
رسیہ محققین بھی قدرت الہیہ کو حق مان کر اس کی دہلیز پر سر بسجود ہو جائیں گے۔ آج سے 14 صدیاں قبل ڈارک ایجز میں کہ جب دور جاہلیت نہ صرف سرزمین عرب بلکہ پوری دنیا میں عروج پر تھا، واقعہ معراج کا تصور بھی ناقابل عمل اور ناقابل یقین محسوس ہوتا تھا۔ اس زمانہ جاہلیت کی تو بات ہی کیا، آج کے اس ترقی یافتہ دور کا انسان جس کے لیے صبح مسائے اور فضائے بسیط میں سفر ایک معمول کی چیز بن کر رہ گیا ہے، وہ بھی کرۂ ارضی سے باہر ایتھر میں خلائی سفر کے ضروری لوازمات کے بغیر کروڑوں نوری سال کا سفر طے کرنا محال تصور کرتا ہے۔ اسی وجہ سے واقعہ معراج کو سب سے بڑا معجزہ قرار دیا جاتا ہے اور آج کی سائنس یہ بات ماننے پر مجبور نظر آتی ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔